अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। बुर्ज हमल यानी एरीज ज़ोडिएक साइन से ताल्लुक़ रखने वाले ख़वातीनों हज़रात के लिए 5 जुलाई से एक बड़ा सियारा आपके ज़ायचे के चौथे घर में आकर कैसी ज़बरदस्त और शरफ याफ्ता एनर्जीज ला रहा है। जुपिटर आपके ज़ायचे के चौथे घर में 5 जुलाई से लेकर आइंदा 1 साल तक कैसी कामयाबियां दिलवाने का बाइस बनेगा। किन शोबे ज़िंदगी में खुशियां और खुशखबरियां मिलेंगी। किस्मत और दौलत का सियारा आपकी खुशबख्ती को 5 जुलाई के बाद से कितना बढ़ा सकता है। अगर आपका ज़ोडिएक साइन एरीज है और आप जुपिटर के इस खूबसूरत ट्रांजिट के बारे में जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। और अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मोजिस एरीज ख़वातीनों हज़रात 5 जुलाई आने को है और तमाम बुरूज के लिए खुशबख्ती और खुशहाली, प्रोस्पेरिटी और नेमतों की बरसात करने वाला सियारा मुश्तरी अपने शर्फ पे आ रहा है। इससे पहले आपसे ज़ोहल और नेपच्यून के आपके अपने बुरूज पर असरात की बात की गई है, जिसमें ज़ोहल और नेपच्यून के नैस असरात आपके ज़ायचे के पहले घर में कैसी मनफी तब्दीलियां पैदा कर सकते हैं बयान किया गया है। लेकिन इस वीडियो में एक बिल्कुल ही अलग सिनेरियो बनने वाला है। मुश्तरी जो कि आपकी किस्मत का सियारा है आपके ज़ायचे के चौथे घर में 5 जुलाई से आइंदा साल 2026 तक दाखिल हो रहा है, जिससे आपको अपनी घरेलू ज़िंदगी यानी फैमिली लाइफ, बास ससुराली मामलात, ज़मीन जायदाद, ख़ानदानी प्रॉपर्टी, वालदैन के मामलात, ख़ानदान से ताल्लुक़ और वाबस्तगी, इसके अलावा रूहानी तौर पर आपकी स्पिरिचुअल लाइफ को बढ़ाने वाले और बेहतर करने वाले असरात आ रहे हैं। मुश्तरी सियारा 5 जुलाई को कैंसर ज़ोडिएक साइन में दाखिल होगा और आइंदा तकरीबन 1 साल का अरसा बुर्ज सरतान में ही गर्दिश पजीर रहेगा। मुश्तरी जिसे तहफ़्फ़ुज़, वुसअत, खुशहाली और तरक्की का सियारा कहा जाता है और इंसान को औज बुलंदी और इल्म आगाही की नज़रों तक पहुँचाने के लिए मुश्तरी का किरदार बहुत अहम समझा जाता है। मुश्तरी का सियारा इंसान की रूहानी और बातनी सफाई का काम करता है। अच्छे एंगल पर हो तो इंसान पाकीज़गी, तहारत, बुजुर्गी और तकवे की तरफ जाता है। रूहानी अलूम में दिलचस्पी बढ़ती है, दिल में खुशादगी और वुसअत पैदा होती है, नेक ख्यालात का गलबा होता है, इजाफी दौलत मिलती है, उम्र में बढ़तरी होती है, शोहरत और नाम वाली मिलती है। मुश्तरी यानी जुपिटर का ये शर्फ आपके लिए आपकी घरेलू ज़िंदगी के हवाले से गेम चेंजर साबित होगा, जिससे आपको अपने घरेलू हालात को बेहतर करने में बड़ी खुशगवार किस्म की सिचुएशंस का सामना होगा। मुश्तरी के असरात आपको घरेलू लाइफ में हर तरह के इख्तलाफात, बंदिशों, मसाइल और परेशानियों से निजात दिलवाने का काम करेंगे। आपकी सोच का दायरा वसी होगा। आप ज़ाती तौर पर यानी अपने आप पर शायद आने वाले सालों में ज़्यादा तवज्जो ना दे रहे हों। ज़ोहल और नेपच्यून आपको अपनी ज़ाती सेहत या ज़ाहिरी शख्सियत के एतबार से मसाइल और पेचीदगियाँ देंगे। आपको पर्सनली दुश्मनों से भी ख़तरा हो सकता है। ज़ोहल और नेपच्यून आपको कन्फ्यूजन्स और धुंधलापन दे सकते हैं। अलबत्ता आप घरेलू सतह पर सबसे ज़्यादा फ़ायदेमंद और तरक्की पाने वाले लोगों में शुमार होंगे। मुश्तरी का बुर्ज सरतान में क़याम आपको घरेलू ज़िंदगी में कई एक मामलात और इश्यूज़ पर नज़रसानी करने का मौका देगा। डर की मौजूदा सूरत हाल को आप शायद 1 साल के दौरान तब्दील करने में कामयाब हो जाएं। विरासती मामलात, ज़मीन जायदाद, लाइफस्टाइल प्रॉपर्टी, ख़ानदानी बिजनेसेस और ख़ानदानी एसेट्स के हवाले से या ख़ानदानी ज़िंदगी में अदालती और कानूनी या मुकदमात वगैरह के हवाले से भी आपके लिए मुश्तरी की एनर्जीज ख़ुसूसी बेहतरी की और कामयाबी की नवीद सुनाती है। ऐसे एरीज अफराद जो तवील दुरानिया से ख़ानदानी ज़िंदगी में पेचीदा किस्म की सूरत हाल को फेस करते हुए आ रहे हैं। अगर आप खुद को मजबूर, लाचार और बेकस तस्वुर कर रहे हैं, आपका दिल चाहता है कि आप अमली तौर पर कुछ करें लेकिन हालात आपके इख्तियारात में नहीं है, तो अब वो वक्त आ रहा है कि हालात आपके हक में हो सकते हैं। 5 जुलाई से जुपिटर का आपके ख़ानदानी अमूर में दाखिला और आइंदा 1 साल तक का क़याम ज़ाहिर करता है कि आपको अपने घर और अपने घरेलू मामलात में आसानी और ईज़ मिलेगी। आपको किस्मत की तरफ से ऐसी सपोर्ट मिल सकती है कि आपको थोड़ी मेहनत और कोशिश के एवज़ घरेलू मामलात में बड़े सरप्राइज मिले। मुश्तरी आपको घर में अहम पोजीशन या हैसियत दिलवा सकता है। घरेलू एरीज ख़वातीन के लिए मुश्तरी का ये ट्रांजिट तमाम अमूर की ख़वातीन से ज़्यादा आपको लकी बनाने वाला होगा। ऐसी एरीज ख़वातीन जो अपनी घरेलू ज़िंदगी में आराम व सुकून और लग्जरी की तलबगार हैं, आपकी दिली ख्वाहिशात पूरी हो सकती हैं। शादीशुदा अफराद के ससुराली निज़ाम में भी मुस्बत तब्दीली और माहौल पैदा होगा। शादीशुदा अफराद को ससुराल से फ़ायदे मिल सकते हैं और मसाइल में कमी का सामना होगा।
مشتری کی نظرات برج عقرب پر ساد ہوں گی۔ اس سسرالی زندگی میں گویا آپ ایک نئی شروعات کی طرف بڑھیں گے۔ شوہر یا بیوی کے رشتہ داروں سے تعلقات میں بہتری کے علاوہ گھر میں حیثیت میں اضافہ دیکھنے میں آئے گا۔ سسرال کے ساتھ اختلافات اور لڑائی جھگڑے کو فیس کرنے والے ایریز خواتینوں حضرات کو مسائل سے چھٹکارا ملنے کا وقت ہے۔ شریک حیات یعنی لائف پارٹنر کے مالی معاملات میں بھی بہتری آئے گی، جس سے آپ کو الٹیمیٹلی خاصا ریلیف ملے گا۔ مشتری کے اثرات ایسے ایریز افراد جو والدین کی صحت کی وجہ سے پریشان ہیں، آپ کو والدین کی صحت کی نوید سنانے والے ہوں گے۔ مشتری گھریلو ماحول میں ہم آہنگی اور خوشگواریت پیدا کرے گا، والدین کی قربت نصیب ہوگی اور والدین سے پیار محبت اور توجہ حاصل ہوگی۔ مالی طور پر بھی بڑی مدد مل سکتی ہے۔ وراثتی جائیداد میں اپنا حصہ حاصل کرنے، اپنے مالی اثاثہ جات کو بڑھانے، اپنے خاندانی بزنسز کو وسیع کرنے اور ان جنوں کو افہام و تفہیم اور دانش مندی سے حل کرنے کے لیے بھی مشتری کے اثرات مددگار ہوں گے۔ آپ کے لیے ضروری ہے کہ جوپیٹر کے ٹرانزٹ میں اپنی گھریلو زندگی سے مکمل طور پر لطف اندوز ہوں۔ آپ کی خاندان، والدین یا فیملی سسٹم کے حوالے سے رائے میں مثبت پن زیادہ ہوگا۔ خاندان کی اہمیت اور فائدے آپ زیادہ بہتر انداز میں محسوس کر سکتے ہیں اور سمجھ سکتے ہیں۔ جوپیٹر کا یہ ٹرانزٹ آپ کو خاندان کے افراد سے جوڑنے کا کام کرے گا اور آپ ان کے لیے احسار و قربانی کے جذبے سے سرشار ہوں گے۔ آپ نہ صرف خاندان سے فائدہ حاصل کریں گے بلکہ خاندان کے لوگوں کو فائدہ بھی پہنچائیں گے۔ 5 جولائی کے بعد جوپیٹر کا یہ شرف آپ کو روحانی طور پر کئی نعمتوں سے مالا مال کرے گا۔ روحانی اعمال کو شروع کرنے کی طرف آپ کا جھکاؤ بڑھ سکتا ہے۔ اس سے روحانی ترقی کا عمل جاری ہوگا۔ آپ حقائق کی معرفت حاصل کریں گے، منفی جذبات آپ سے دور ہوں گے۔ آپ کی والدین سے بھی فرما برداری میں اضافہ ہوگا، والدین سے اچھے فائدے ملیں گے۔ نئے مکانات کی خرید و فروخت، شفٹ ہونے یا منتقل ہونے میں یا خاندانی ایسٹس کو بڑھانے میں یا تبدیل کرنے میں بھی آپ کو فائدے مل سکتے ہیں اور دولت میں اضافہ ہوگا۔ گھریلو زندگی کے حوالے سے آپ اچھے اور بہتر فیصلے کرنے کی حالت میں ہوں گے۔ مشتری سیارہ 5 جولائی کو برج سرطان میں آئے گا اور پھر 11 نومبر تک مسلسل آگے بڑھتا رہے گا۔ مشتری 11 نومبر کو رجت اختیار کرے گا، جس سے آپ کی گھریلو زندگی میں معاملات میں نظر ثانی کرنے کا موقع ہوگا۔ مشتری میں رجت کا دورانیہ 10 مارچ تک ہوگا، جس سے آپ کو گھریلو زندگی میں نئے کاموں کے آغاز سے گریز کرنے کی ضرورت ہوگی۔ البتہ پرانے معاملات اور پینڈنگ معاملات کو کور کرنے اور ان کو سنوارنے کا موقع ہوگا۔ اس کے علاوہ ماضی کے کئی ایک مسائل اور الجھنوں پر غور کر کے ان کو سمیٹنے کا موقع ملے گا۔ بعض اوقات آپ کے چلتے کاموں کو بریک لگ جاتی ہے، البتہ اس میں بہتری یہ ہوتی ہے کہ انسان ایک دفعہ پھر چیزوں کو اینالائز کر لیتا ہے اور ادھورے کاموں کو کمپلیٹ کر لیتا ہے۔ یہ وقت آپ کے لیے اندرونی بیداری، روحانی ترقی اور گھریلو زندگی سے گہری وابستگی کا وقت ہے، جس میں گھریلو حوالے سے کئی ایک زخم بھریں گے۔ آپ کے خاندان سے گلے شکوے دور ہوں گے اور آپ کو گھر اور خاندان کی طرف سے خصوصی طور پر اپریشیٹ کیا جائے گا۔ 5 جولائی 2025 سے 30 مارچ 2026 تک کا وقت آپ کے لیے گھریلو زندگی یعنی فیملی لائف میں کامیابی کا وقت تصور کیا جاتا ہے، جس میں نہ صرف آپ خاندان سے فائدے حاصل کریں گے بلکہ آپ کو روحانی بلندی اور بصیرت ملے گی۔ آپ کے اندر ایک گہرا سکون نظر آئے گا جو جذباتی عدم استحکام اور انسٹیبلٹی کے خاتمے کی وجہ بنے گا۔ گو کہ زحل اور نیپچون آپ کو ذاتی طور پر چیلنجز دیتے رہیں گے، لیکن جوپیٹر کا شرف آپ کی قسمت کو بڑھانے والا ہوگا، جس سے آپ کی زندگی میں بڑے مسائل سے چھٹکارا ملے گا اور آپ اپنے خاندان اور دنیا کی معرفت حاصل کریں گے۔ آپ کو چاہیے کہ ناکامی کا خوف اپنے دل سے نکال دیں اور چیلنجز جیسے بھی ہوں خود کو ان کے سامنے کھڑا کر لیں۔ یاد رکھیں کوئی بھی چیلنجز ہمیشہ برقرار نہیں رہتا۔ اپنا اور اپنے ساتھ کے لوگوں کا بھرپور خیال رکھیں۔ خدا آپ کا حامی اور ناصر۔ برج ثور یعنی ٹورس زوڈیک سائن سے تعلق رکھنے والے خواتینوں حضرات کے لیے 5 جولائی سے ایک بڑا سیارہ آپ کے ذائچے کے چوتھے گھر میں آ کر کیسی زبردست اور شرف یافتہ انرجیز لا رہا ہے۔ جوپیٹر آپ کے ذائچے کے چوتھے گھر میں 5 جولائی سے لے کر آئندہ 1 سال تک کیسی کامیابیاں دلوانے کا باعث بنے گا، کن شعبہ زندگی میں خوشیاں اور خوشخبریاں ملیں گی۔ قسمت اور دولت کا سیارہ آپ کی خوش بختی کو 5 جولائی کے بعد سے کتنا بڑھا سکتا ہے۔ اگر آپ کا زوڈیک سائن ٹورس ہے اور آپ جوپیٹر کے اس خوبصورت ٹرانزٹ کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں تو اس ویڈیو کو اینڈ تک ضرور دیکھیں، اور اگر ابھی تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ موزس ٹورس خواتینوں حضرات 5 جولائی آنے کو ہے اور تمام بروج کے لیے خوش بختی اور خوشحالی، پروسپیرٹی اور نعمتوں کی برسات کرنے والا سیارہ
مشتری اپنے شرف پہ آ رہا ہے۔ اس سے پہلے آپ سے زحل اور نیپچون کے آپ کے اپنے بروج پر اثرات کی بات کی گئی ہے، جس میں زحل اور نیپچون کے نیس اثرات آپ کے ذائچے کے پہلے گھر میں کیسی منفی تبدیلیاں پیدا کر سکتے ہیں بیان کیا گیا ہے، لیکن اس ویڈیو میں ایک بالکل ہی الگ سینیریو بننے والا ہے۔ مشتری جو کہ آپ کی قسمت کا سیارہ ہے، آپ کے ذائچے کے چوتھے گھر میں 5 جولائی سے آئندہ سال 2026 تک داخل ہو رہا ہے، جس سے آپ کو اپنی گھریلو زندگی یعنی فیملی لائف، بعض سسرالی معاملات، زمین جائیداد، خاندانی پراپرٹی، والدین کے معاملات، خاندان سے تعلق اور وابستگی، اس کے علاوہ روحانی طور پر آپ کی اسپرچل لائف کو بڑھانے والے اور بہتر کرنے والے اثرات آ رہے ہیں۔ مشتری سیارہ 5 جولائی کو کینسر زوڈیک سائن میں داخل ہوگا اور آئندہ تقریباً 1 سال کا عرصہ برج سرطان میں ہی گردش پذیر رہے گا۔ مشتری جسے تحفظ، وسعت، خوشحالی اور ترقی کا سیارہ کہا جاتا ہے اور انسان کو اوج بلندی اور علم و آگاہی کی نظروں تک پہنچانے کے لیے مشتری کا کردار بہت اہم سمجھا جاتا ہے۔ مشتری کا سیارہ انسان کی روحانی اور باطنی صفائی کا کام کرتا ہے۔ اچھے اینگل پر ہو تو انسان پاکیزگی، طہارت، بزرگی اور تقوی کی طرف جاتا ہے۔ روحانی علوم میں دلچسپی بڑھتی ہے، دل میں خوشادگی اور وسعت پیدا ہوتی ہے، نیک خیالات کا غلبہ ہوتا ہے، اضافی دولت ملتی ہے، عمر میں برتری ہوتی ہے، شہرت اور نام والی ملتی ہے۔ مشتری یعنی جوپیٹر کا یہ شرف آپ کے لیے آپ کی گھریلو زندگی کے حوالے سے گیم چینجر ثابت ہوگا، جس سے آپ کو اپنے گھریلو حالات کو بہتر کرنے میں بڑی خوشگوار قسم کی سچویشنز کا سامنا ہوگا۔ مشتری کے اثرات آپ کو گھریلو لائف میں ہر طرح کے اختلافات، بندش و مسائل اور پریشانیوں سے نجات دلوانے کا کام کریں گے۔ آپ کی سوچ کا دائرہ وسیع ہوگا۔ آپ ذاتی طور پر یعنی اپنے آپ پر شاید آنے والے سالوں میں زیادہ توجہ نہ دے رہے ہوں۔ زحل اور نیپچون آپ کو اپنی ذاتی صحت یا ظاہری شخصیت کے اعتبار سے مسائل اور پیچیدگیاں دیں گے۔ آپ کو پرسنلی دشمنوں سے بھی خطرہ ہو سکتا ہے۔ زحل اور نیپچون آپ کو کنفیوژنز اور دھندلا پن دے سکتے ہیں۔ البتہ آپ گھریلو سطح پر سب سے زیادہ فائدہ مند اور ترقی پانے والے لوگوں میں شمار ہوں گے۔ مشتری کا برج سرطان میں قیام آپ کو گھریلو زندگی میں کئی ایک معاملات اور ایشوز پر نظر ثانی کرنے کا موقع دے گا۔ ڈر کی موجودہ صورتحال کو آپ شاید 1 سال کے دوران تبدیل کرنے میں کامیاب ہو جائیں۔ وراثتی معاملات، زمین جائیداد، لائف سٹائل پراپرٹی، خاندانی بزنسز اور خاندانی ایسٹس کے حوالے سے یا خاندانی زندگی میں عدالتی اور قانونی یا مقدمات وغیرہ کے حوالے سے بھی آپ کے لیے مشتری کی انرجیز خصوصی بہتری کی اور کامیابی کی نوید سناتی ہے۔ ایسے ٹورس افراد جو طویل دورانیہ سے خاندانی زندگی میں پیچیدہ قسم کی صورتحال کو فیس کرتے ہوئے آ رہے ہیں، اگر آپ خود کو مجبور، لاچار اور بے کس تصور کر رہے ہیں، آپ کا دل چاہتا ہے کہ آپ عملی طور پر کچھ کریں لیکن حالات آپ کے اختیارات میں نہیں ہیں، تو اب وہ وقت آ رہا ہے کہ حالات آپ کے حق میں ہو سکتے ہیں۔ 5 جولائی سے جوپیٹر کا آپ کے خاندانی امور میں داخلہ اور آئندہ 1 سال تک کا قیام ظاہر کرتا ہے کہ آپ کو اپنے گھر اور اپنے گھریلو معاملات میں آسانی اور ایز ملے گی۔ آپ کو قسمت کی طرف سے ایسی سپورٹ مل سکتی ہے کہ آپ کو تھوڑی محنت اور کوشش کے عوض گھریلو معاملات میں بڑے سرپرائز ملے۔ مشتری آپ کو گھر میں اہم پوزیشن یا حیثیت دلوا سکتا ہے۔ گھریلو ٹورس خواتین کے لیے مشتری کا یہ ٹرانزٹ تمام امور کی خواتین سے زیادہ آپ کو لکی بنانے والا ہوگا۔ ایسی ٹورس خواتین جو اپنی گھریلو زندگی میں آرام و سکون اور لگژری کی طلبگار ہیں، آپ کی دلی خواہشات پوری ہو سکتی ہیں۔ شادی شدہ افراد کے سسرالی نظام میں بھی مثبت تبدیلی اور ماحول پیدا ہوگا۔ شادی شدہ افراد کو سسرال سے فائدے مل سکتے ہیں اور مسائل میں کمی کا سامنا ہوگا۔ مشتری کی نظرات برج عقرب پر ساد ہوں گی۔ اس سسرالی زندگی میں گویا آپ ایک نئی شروعات کی طرف بڑھیں گے۔ شوہر یا بیوی کے رشتہ داروں سے تعلقات میں بہتری کے علاوہ گھر میں حیثیت میں اضافہ دیکھنے میں آئے گا۔ سسرال کے ساتھ اختلافات اور لڑائی جھگڑے کو فیس کرنے والے ٹورس خواتین و حضرات کو مسائل سے چھٹکارا ملنے کا وقت ہے۔ شریک حیات یعنی لائف پارٹنر کے مالی معاملات میں بھی بہتری آئے گی، جس سے آپ کو الٹیمیٹلی خاصا ریلیف ملے گا۔ مشتری کے اثرات ایسے ٹورس افراد جو والدین کی صحت کی وجہ سے پریشان ہیں، آپ کو والدین کی صحت کی نوید سنانے والے ہوں گے۔ مشتری گھریلو ماحول میں ہم آہنگی اور خوشگواریت پیدا کرے گا۔ والدین کی قربت نصیب ہوگی اور والدین سے پیار، محبت اور توجہ حاصل ہوگی۔ مالی طور پر بھی بڑی مدد مل سکتی ہے۔
وراثتی جائیداد میں اپنا حصہ حاصل کرنے، اپنے مالی اثاثہ جات کو بڑھانے، اپنے خاندانی بزنسز کو وسیع کرنے اور ان جنوں کو افہام و تفہیم اور دانش مندی سے حل کرنے کے لیے بھی مشتری کے اثرات مددگار ہوں گے۔ آپ کے لیے ضروری ہے کہ جوپیٹر کے ٹرانزٹ میں اپنی گھریلو زندگی سے مکمل طور پر لطف اندوز ہوں۔ آپ کی خاندان، والدین یا فیملی سسٹم کے حوالے سے رائے میں مثبت پن زیادہ ہوگا۔ خاندان کی اہمیت اور فائدے آپ زیادہ بہتر انداز میں محسوس کر سکتے ہیں اور سمجھ سکتے ہیں۔ جوپیٹر کا یہ ٹرانزٹ آپ کو خاندان کے افراد سے جوڑنے کا کام کرے گا اور آپ ان کے لیے احسار و قربانی کے جذبے سے سرشار ہوں گے۔ آپ نہ صرف خاندان سے فائدہ حاصل کریں گے بلکہ خاندان کے لوگوں کو فائدہ بھی پہنچائیں گے۔ 5 جولائی کے بعد جوپیٹر کا یہ شرف آپ کو روحانی طور پر کئی نعمتوں سے مالا مال کرے گا۔ روحانی اعمال کو شروع کرنے کی طرف آپ کا جھکاؤ بڑھ سکتا ہے۔ اس سے روحانی ترقی کا عمل جاری ہوگا۔ آپ حقائق کی معرفت حاصل کریں گے، منفی جذبات آپ سے دور ہوں گے۔ آپ کی والدین سے بھی فرما برداری میں اضافہ ہوگا۔ والدین سے اچھے فائدے ملیں گے۔ نئے مکانات کی خرید و فروخت، شفٹ ہونے یا منتقل ہونے میں یا خاندانی ایسٹس کو بڑھانے میں یا تبدیل کرنے میں بھی آپ کو فائدے مل سکتے ہیں اور دولت میں اضافہ ہوگا۔ گھریلو زندگی کے حوالے سے آپ اچھے اور بہتر فیصلے کرنے کی حالت میں ہوں گے۔ مشتری سیارہ 5 جولائی کو برج سرطان میں آئے گا اور پھر 11 نومبر تک مسلسل آگے بڑھتا رہے گا۔ مشتری 11 نومبر کو رجت اختیار کرے گا، جس سے آپ کی گھریلو زندگی میں معاملات میں نظر ثانی کرنے کا موقع ہوگا۔ مشتری میں رجت کا دورانیہ 10 مارچ تک ہوگا، جس سے آپ کو گھریلو زندگی میں نئے کاموں کے آغاز سے گریز کرنے کی ضرورت ہوگی۔ البتہ پرانے معاملات اور پینڈنگ معاملات کو کور کرنے اور ان کو سنوارنے کا موقع ہوگا۔ اس کے علاوہ ماضی کے کئی ایک مسائل اور الجھنوں پر غور کر کے ان کو سمیٹنے کا موقع ملے گا۔ بعض اوقات آپ کے چلتے کاموں کو بریک لگ جاتی ہے، البتہ اس میں بہتری یہ ہوتی ہے کہ انسان ایک دفعہ پھر چیزوں کو اینالائز کر لیتا ہے اور ادھورے کاموں کو کمپلیٹ کر لیتا ہے۔ یہ وقت آپ کے لیے اندرونی بیداری، روحانی ترقی اور گھریلو زندگی سے گہری وابستگی کا وقت ہے، جس میں گھریلو حوالے سے کئی ایک زخم بھریں گے۔ آپ کے خاندان سے گلے شکوے دور ہوں گے اور آپ کو گھر اور خاندان کی طرف سے خصوصی طور پر اپریشیٹ کیا جائے گا۔ 5 جولائی 2025 سے 30 مارچ 2026 تک کا وقت آپ کے لیے گھریلو زندگی یعنی فیملی لائف میں کامیابی کا وقت تصور کیا جاتا ہے، جس میں نہ صرف آپ خاندان سے فائدے حاصل کریں گے بلکہ آپ کو روحانی بلندی اور بصیرت ملے گی۔ آپ کے اندر ایک گہرا سکون نظر آئے گا جو جذباتی عدم استحکام اور انسٹیبلٹی کے خاتمے کی وجہ بنے گا۔ گو کہ زحل اور نیپچون آپ کو ذاتی طور پر چیلنجز دیتے رہیں گے، لیکن جوپیٹر کا شرف آپ کی قسمت کو بڑھانے والا ہوگا، جس سے آپ کی زندگی میں بڑے مسائل سے چھٹکارا ملے گا اور آپ اپنے خاندان اور دنیا کی معرفت حاصل کریں گے۔ آپ کو چاہیے کہ ناکامی کا خوف اپنے دل سے نکال دیں اور چیلنجز جیسے بھی ہوں خود کو ان کے سامنے کھڑا کر لیں۔ یاد رکھیں کوئی بھی چیلنجز ہمیشہ برقرار نہیں رہتا۔ اپنا اور اپنے ساتھ کے لوگوں کا بھرپور خیال رکھیں۔ خدا آپ کا حامی اور ناصر ہو۔ برج جوزا یعنی جیمنائی زوڈیک سائن سے تعلق رکھنے والے خواتینوں حضرات کے لیے 5 جولائی سے ایک بڑا سیارہ آپ کے ذائچے کے چوتھے گھر میں آ کر کیسی زبردست اور شرف یافتہ انرجیز لا رہا ہے۔ جوپیٹر آپ کے ذائچے کے چوتھے گھر میں 5 جولائی سے لے کر آئندہ 1 سال تک کیسی کامیابیاں دلوانے کا باعث بنے گا، کن شعبۂ زندگی میں خوشیاں اور خوشخبریاں ملیں گی۔ قسمت اور دولت کا سیارہ آپ کی خوشبختی کو 5 جولائی کے بعد سے کتنا بڑھا سکتا ہے۔ اگر آپ کا زوڈیک سائن جیمنائی ہے اور آپ جوپیٹر کے اس خوبصورت ٹرانزٹ کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں تو اس ویڈیو کو اینڈ تک ضرور دیکھیں، اور اگر ابھی تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ موزس جیمنائی خواتینوں حضرات 5 جولائی آنے کو ہے اور تمام بروج کے لیے خوشبختی اور خوشحالی، پروسپیرٹی اور نعمتوں کی برسات کرنے والا سیارہ مشتری اپنے شرف پہ آ رہا ہے۔ اس سے پہلے آپ سے زحل اور نیپچون کے آپ کے اپنے بروج پر اثرات کی بات کی گئی ہے، جس میں زحل اور نیپچون کے نیس اثرات آپ کے ذائچے کے پہلے گھر میں کیسی منفی تبدیلیاں پیدا کر سکتے ہیں بیان کیا گیا ہے، لیکن اس ویڈیو میں ایک بالکل ہی الگ سینیریو بننے والا ہے۔ مشتری جو کہ آپ کی قسمت کا سیارہ ہے آپ کے ذائچے کے چوتھے گھر میں 5 جولائی سے آئندہ سال 2026 تک داخل ہو رہا ہے، جس سے آپ کو اپنی گھریلو زندگی یعنی فیملی لائف، بعض سسرالی معاملات، زمین جائیداد، خاندانی پراپرٹی، والدین کے معاملات، خاندان سے تعلق اور وابستگی، اس کے علاوہ روحانی طور پر آپ کی اسپرچل لائف کو بڑھانے والے اور بہتر کرنے والے اثرات آ رہے ہیں۔ مشتری سیارہ 5 جولائی کو
कैंसर ज़ोडिएक साइन में दाखिल होगा और आइंदा तकरीबन 1 साल का अरसा बुर्ज सरतान में ही गर्दिश पजीर रहेगा। मुश्तरी जिसे तहफ़्फ़ुज़, वुसअत, खुशहाली और तरक्की का सियारा कहा जाता है और इंसान को औज बुलंदी और इल्म आगाही की नज़रों तक पहुँचाने के लिए मुश्तरी का किरदार बहुत अहम समझा जाता है। मुश्तरी का सियारा इंसान की रूहानी और बातनी सफाई का काम करता है। अच्छे एंगल पर हो तो इंसान पाकीज़गी, तहारत, बुजुर्गी और तकवे की तरफ जाता है। रूहानी अलूम में दिलचस्पी बढ़ती है, दिल में खुशादगी और वुसअत पैदा होती है, नेक ख्यालात का गलबा होता है, इजाफी दौलत मिलती है, उम्र में बढ़तरी होती है, शोहरत और नाम वाली मिलती है। मुश्तरी यानी जुपिटर का ये शर्फ आपके लिए आपकी घरेलू ज़िंदगी के हवाले से गेम चेंजर साबित होगा, जिससे आपको अपने घरेलू हालात को बेहतर करने में बड़ी खुशगवार किस्म की सिचुएशंस का सामना होगा। मुश्तरी के असरात आपको घरेलू लाइफ में हर तरह के इख्तलाफात, बंदिशों, मसाइल और परेशानियों से निजात दिलवाने का काम करेंगे। आपकी सोच का दायरा वसी होगा। आप ज़ाती तौर पर यानी अपने आप पर शायद आने वाले सालों में ज़्यादा तवज्जो ना दे रहे हों। ज़ोहल और नेपच्यून आपको अपनी ज़ाती सेहत या ज़ाहिरी शख्सियत के एतबार से मसाइल और पेचीदगियाँ देंगे। आपको पर्सनली दुश्मनों से भी ख़तरा हो सकता है। ज़ोहल और नेपच्यून आपको कन्फ्यूजन्स और धुंधलापन दे सकते हैं। अलबत्ता आप घरेलू सतह पर सबसे ज़्यादा फ़ायदेमंद और तरक्की पाने वाले लोगों में शुमार होंगे। मुश्तरी का बुर्ज सरतान में क़याम आपको घरेलू ज़िंदगी में कई एक मामलात और इश्यूज़ पर नज़रसानी करने का मौका देगा। डर की मौजूदा सूरत हाल को आप शायद 1 साल के दौरान तब्दील करने में कामयाब हो जाएं। विरासती मामलात, ज़मीन जायदाद, लाइफस्टाइल, प्रॉपर्टी, ख़ानदानी बिजनेसेस और ख़ानदानी एसेट्स के हवाले से या ख़ानदानी ज़िंदगी में अदालती और कानूनी या मुकदमात वगैरह के हवाले से भी आपके लिए मुश्तरी की एनर्जीज ख़ुसूसी बेहतरी की और कामयाबी की नवीद सुनाती है। ऐसे जेमिनी अफराद जो तवील दुरानिया से ख़ानदानी ज़िंदगी में पेचीदा किस्म की सूरत हाल को फेस करते हुए आ रहे हैं, अगर आप खुद को मजबूर, लाचार और बेकस तस्वुर कर रहे हैं, आपका दिल चाहता है कि आप अमली तौर पर कुछ करें लेकिन हालात आपके इख्तियारात में नहीं है, तो अब वो वक्त आ रहा है कि हालात आपके हक में हो सकते हैं। 5 जुलाई से जुपिटर का आपके ख़ानदानी अमूर में दाखिला और आइंदा 1 साल तक का क़याम ज़ाहिर करता है कि आपको अपने घर और अपने घरेलू मामलात में आसानी और ईज़ मिलेगी। आपको किस्मत की तरफ से ऐसी सपोर्ट मिल सकती है कि आपको थोड़ी मेहनत और कोशिश के एवज़ घरेलू मामलात में बड़े सरप्राइज़ मिले। मुश्तरी आपको घर में अहम पोजीशन या हैसियत दिलवा सकता है। घरेलू जेमिनी ख़वातीन के लिए मुश्तरी का ये ट्रांजिट तमाम अमूर की ख़वातीन से ज़्यादा आपको लकी बनाने वाला होगा। ऐसी जेमिनी ख़वातीन जो अपनी घरेलू ज़िंदगी में आराम व सुकून और लग्जरी की तलबगार हैं, आपकी दिली ख्वाहिशात पूरी हो सकती हैं। शादीशुदा अफराद के ससुराली निज़ाम में भी मुस्बत तब्दीली और माहौल पैदा होगा। शादीशुदा अफराद को ससुराल से फ़ायदे मिल सकते हैं और मसाइल में कमी का सामना होगा। मुश्तरी की नज़रात बुर्ज अक़रब पर साद होंगी। इस ससुराली ज़िंदगी में गोया आप एक नई शुरुआत की तरफ बढ़ेंगे। शौहर या बीवी के रिश्तेदारों से ताल्लुकात में बेहतरी के अलावा घर में हैसियत में इजाफा देखने में आएगा। ससुराल के साथ इख्तलाफात और लड़ाई झगड़े को फेस करने वाले जेमिनी ख़वातीनों हज़रात को मसाइल से छुटकारा मिलने का वक्त है। शरीके हयात यानी लाइफ पार्टनर के माली मामलात में भी बेहतरी आएगी, जिससे आपको अल्टीमेटली खासा रिलीफ मिलेगा। मुश्तरी के असरात ऐसे जेमिनी अफराद जो वालदैन की सेहत की वजह से परेशान हैं, आपको वालदैन की सेहत की नवीद सुनाने वाले होंगे। मुश्तरी घरेलू माहौल में हम मांगी और खुशगवारियत पैदा करेगा। वालदैन की कुर्बत नसीब होगी और वालदैन से प्यार, मोहब्बत और तवज्जो हासिल होगी। माली तौर पर भी बड़ी मदद मिल सकती है। विरासती जायदाद में अपना हिस्सा हासिल करने, अपने माली असासाजात को बढ़ाने, अपने ख़ानदानी बिजनेसेस को वसी करने और उन जनों को अफ़ाम तफ़हीम और दानिशमंदी से हल करने के लिए भी मुश्तरी के असरात मददगार होंगे। आपके लिए ज़रूरी है कि जुपिटर के ट्रांजिट में अपनी घरेलू ज़िंदगी से मुकम्मल तौर पर लुत्फ़अंदोज़ हों। आपकी ख़ानदान, वालदैन या फैमिली सिस्टम के हवाले से राय में मुस्बतपन ज़्यादा होगा। ख़ानदान की अहमियत और फ़ायदे आप ज़्यादा बेहतर अंदाज में महसूस कर सकते हैं और समझ सकते हैं। जुपिटर का ये ट्रांजिट आपको ख़ानदान के अफराद से जोड़ने का काम करेगा और आप उनके लिए एहसार कुर्बानी के जज्बे से सरशार होंगे। आप ना सिर्फ ख़ानदान से फ़ायदा हासिल करेंगे बल्कि ख़ानदान के लोगों को फ़ायदा भी पहुंचाएंगे।
5 जुलाई के बाद जुपिटर का ये शर्फ आपको रूहानी तौर पर कई नेमतों से मालामाल करेगा। रूहानी अमाल को शुरू करने की तरफ आपका झुकाव बढ़ सकता है। इससे रूहानी तरक्की का अमल जारी होगा। आप हक़ाइक़ की मार्फत हासिल करेंगे। मनफी जज्बात आपसे दूर होंगे। आपकी वालिदैन से भी फर्मा बरदारी में इजाफा होगा। वालिदैन से अच्छे फ़ायदे मिलेंगे। नए मकानात की खरीदो फरोख्त, शिफ्ट होने या मुंतकिल होने में, या ख़ानदानी एसेट्स को बढ़ाने में या तब्दील करने में भी आपको फ़ायदे मिल सकते हैं और दौलत में इजाफा होगा। घरेलू ज़िंदगी के हवाले से आप अच्छे और बेहतर फ़ैसले करने की हालत में होंगे। मुश्तरी सियारा 5 जुलाई को बुर्ज सरतान में आएगा और फिर 11 नवंबर तक मुसलसल आगे बढ़ता रहेगा। मुश्तरी 11 नवंबर को रुजत इख्तियार करेगा, जिससे आपकी घरेलू ज़िंदगी में मामलात में नजर सानी करने का मौका होगा। मुश्तरी में रुजत का दुरानिया 10 मार्च तक होगा, जिससे आपको घरेलू ज़िंदगी में नए कामों के आगाज से गुरेज करने की ज़रूरत होगी। अलबत्ता पुराने मामलात और पेंडिंग मामलात को कवर करने और उनको संवारने का मौका होगा। इसके अलावा माजी के कई एक मसाइल और उलझनों पर गौर करके उनको समेटने का मौका मिलेगा। बाज़ औक़ात आपके चलते कामों को ब्रेक लग जाती है। अलबत्ता इसमें बेहतरी ये होती है कि इंसान एक दफ़ा फिर चीज़ों को एनालाइज कर लेता है और अधूरे कामों को कंप्लीट कर लेता है। ये वक्त आपके लिए अंदरूनी बेदारी, रूहानी तरक्की और घरेलू ज़िंदगी से गहरी वाबस्तगी का वक्त है, जिसमें घरेलू हवाले से कई एक ज़ख्म भरेंगे। आपके ख़ानदान से गिले शिकवे दूर होंगे और आपको घर और ख़ानदान की तरफ से ख़ुसूसी तौर पर अप्रिशिएट किया जाएगा। 5 जुलाई 2025 से 30 मार्च 2026 तक का वक्त आपके लिए घरेलू ज़िंदगी यानी फैमिली लाइफ में कामयाबी का वक्त तस्वुर किया जाता है, जिसमें ना सिर्फ आप ख़ानदान से फ़ायदे हासिल करेंगे बल्कि आपको रूहानी बुलंदी और बसीरत मिलेगी। आपके अंदर एक गहरा सुकून नजर आएगा जो जज्बाती अदम इस्तेकाम और इंस्टेबिलिटी के खात्मे की वजह बनेगा। गो के ज़ोहल और नेपच्यून आपको ज़ाती तौर पर चैलेंजेस देते रहेंगे, लेकिन जुपिटर का शर्फ आपकी किस्मत को बढ़ाने वाला होगा, जिससे आपकी ज़िंदगी में बड़े मसाइल से छुटकारा मिलेगा और आप अपने ख़ानदान और दुनिया की मार्फत हासिल करेंगे। आपको चाहिए कि नाकामी का खौफ अपने दिल से निकाल दें और चैलेंजेस जैसे भी हों खुद को उनके सामने खड़ा कर लें। याद रखें, कोई भी चैलेंजेस हमेशा बरकरार नहीं रहता। अपना और अपने साथ के लोगों का भरपूर ख्याल रखें। खुदा आपका हामी और नासिर हो।